أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. غزوہ تبوک سے پیچھے رہ جانے والے منافق اس پر خوش ہوئے کہ وہ رسول اللہ کے پیچھے بیٹھے رہے اور غزوہ تبوک میں نہ گئے، اور انہوں نے اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ساتھ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کو ناپسند کیا اور دوسروں سے بولے اس گرمی میں نہ نکلو، آپ فرما دیجئے جہنم کی آگ سب سے زیادہ گرم ہے، کیا ہی اچھا ہوتا کہ انہیں اس بات کی سمجھ ہوتی. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. تو انہیں چاہیے کہ وہ تھوڑا ہنسیں اور زیادہ روئیں بدلہ ان برے اعمال کا جو وہ کرتے تھے. فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ فَقُلْ لَنْ تَخْرُجُوا مَعِيَ أَبَدًا وَلَنْ تُقَاتِلُوا مَعِيَ عَدُوًّا إِنَّكُمْ رَضِيتُمْ بِالْقُعُودِ أَوَّلَ مَرَّةٍ فَاقْعُدُوا مَعَ الْخَالِفِينَ. پھر اے محبوب، اگر اللہ آپ کو ان منافقوں کے کسی گروہ کی طرف غزوہ تبوک کے بعد واپس لے جائے اور وہ آپ سے جہاد کے لیے نکلنے کی اجازت مانگیں، تو آپ ان سے فرمانا کہ تم کبھی میرے ساتھ نہ چلو اور ہرگز میرے ساتھ کسی دشمن سے نہ لڑو، بے شک تم نے پہلی مرتبہ جہاد سے بیٹھے رہنا پسند کیا، تو اب بھی پیچھے رہ جانے والوں یعنی بیماروں، عورتوں اور بچوں کے ساتھ بیٹھے رہو. وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ إِنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَمَاتُوا وَهُمْ فَاسِقُونَ. اور آپ ان منافقوں میں سے کسی کی میت پر کبھی نماز جنازہ نہ پڑھنا اور نہ اس کی قبر پر دعا کے لیے کھڑے ہونا، بے شک انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا انکار کیا اور وہ نافرمانی کی حالت میں ہی مر گئے. وَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَأَوْلَادُهُمْ إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. اور ان کے مال اور اولاد پر تعجب نہ کرنا، اللہ یہی چاہتا ہے کہ ان چیزوں کے ذریعے انہیں دنیا میں عذاب دے اور کفر ہی پر ان کا دم نکل جائے. وَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ اسْتَأْذَنَكَ أُولُو الطَّوْلِ مِنْهُمْ وَقَالُوا ذَرْنَا نَكُمْ مَعَ الْقَاعِدِينَ. اور جب کوئی سورت اتاری جائے کہ تم اللہ پر ایمان لے آؤ اور اس کے رسول کے ہمراہ جہاد کرو، تو ان کے وسعت اور طاقت والے آپ سے رخصت مانگتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں چھوڑ دیجئے کہ ہم بیٹھے رہنے والوں کے ساتھ ہو جائیں. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. انہوں نے پیچھے رہنے والی عورتوں کے ساتھ رہنا پسند کیا اور ان کے دلوں پر کفر و نفاق کے سبب مہر لگا دی گئی، تو وہ کچھ نہیں سمجھتے.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. لیکن ہمارے رسول اور ان کے ساتھ ایمان لانے والوں نے اپنے مالوں اور اپنی جانوں سے جہاد کیا اور انہی کے لیے دونوں جہاں کی بھلائیاں ہیں اور وہی کامیاب ہیں. اعد اللہ لهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیها ذلك الفوز العظیم. اللہ نے ان کے لیے جنتیں تیار کر رکھی ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں, وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے, یہی بڑی کامیابی ہے.